السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اس سے بڑی منافقت اور کیا ہوگی کہ دیکھیں بڑے بڑے نام لگائے ہوئے ہیں, تصویریں لگائی ہوئی ہیں, چینل جو ہے اس کا نام ہے دین اسلام پروڈکشن, اوپر لکھا ہوا ہے ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین, کہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تم میں سے کسی کے باپ تو نہیں ہیں لیکن وہ خاتم النبیین ہیں, اللہ کے رسول ہیں اور آخری نبی ہیں. یہ ساری تصویریں لگائی ہوئی ہیں, یہ سارا کچھ کیا ہوا ہے, اور اندر دیکھیں ان لوگوں کا اندر کیسا ہے کہ انجینئر مرزا پر حملہ ہوا, اس کی میں نے بھی مذمت کی ہے, لیکن انہوں نے اس کے لیے دیکھیں کس کی ویڈیو اپنے چینل پر لگائی ہے, ان کا بغض دیکھیں, بغض اس سے زیادہ اور کیا ہوگا کہ انہوں نے ایک ملحد کی جو اللہ اور اس کے رسول کو نہیں مانتا, کھلا کھلم گستاخیاں کرتا ہے, اس کی انہوں نے ویڈیو لگا دی ہے, پوری کی پوری ویڈیو چھاپ دی ہے اس کی اپنے چینل پر, اور وہ یہ خطاب کر رہا ہے اور جو بھی کر رہا ہے, یہ دلیل پورا ان کا نیچے نام آ رہا ہے باز آپ, اور پوری پوری ویڈیو اٹھائی ہے اس نے. اپنا خیال رکھیے گا, یہ ہے وہ مسلمان کے جنہیں دیکھ کے شرمائے یہود. تو یہ ان کے اصل چہرے ہیں, تو اس سے آپ اندازہ کر لیں کہ ان لوگوں کی اوقات اور حیثیت کیا ہے, اور نام دیکھیں کیسے کیسے رکھے ہوئے ہیں, کیا کیا تصویریں لگائی ہوئی ہیں, دین اسلام پروڈکشن, پیچھے سے پتہ نہیں کون ہیں یہ لوگ. لیکن یہی ہے نا آج کا مسلمان, اس کو خبر ہی کوئی نہیں ہے کہ اس کو کون کیا دکھا رہا ہے, اور یہ اس کی ایک زندہ مثال ہے. اسی سے آپ لوگ کچھ ہوش کے ناخن لیں, کچھ سبق سیکھیں کہ یہ وہ لوگ ہیں کہ انہوں نے آگے اپنا پلیٹ فارم کیا رکھا ہوا ہے, اور پیچھے اپنے الو کو سیدھا کرنے کے لیے کوئی بھی کام کرنے سے گزرتے نہیں ہیں. اب اس شخص نے اپنی ویڈیو میں باضابطہ آج کل ہمیں پتہ کہ ایک دو وہابی کے نام پر ایک الزام لگایا ہے, مجھے لگتا ہے کہ اس کے پیچھے ان صاحب کا ہاتھ ہے, کیونکہ انہوں نے تو اسی وجہ سے مجھے لگتا ہے کہ انہوں نے اس ویڈیو کو ہائی لائٹ کیا کہ ہمارا نام بھی نہ آئے اور کسی پر کیچڑ بھی اچھال دیں, اور ساتھ ہوتا ہے تو ملحدی بدنام ہوگا. لیکن اس سے آپ اندازہ کریں کہ کتنے گرے ہوئے یہ لوگ ہیں کہ کسی کو بھی استعمال کرنے سے باز نہیں آتے. شرم آنی. آپ کو ریمائنڈ کراتا چلوں کہ سید سعد قادری انگلش چینل ایک ہے, اور اسی طرح میں نے ابھی ریسنٹلی سید سعد قادری قرآن ریسیٹیشن کا چینل بھی لانچ کیا ہے, تو ان دونوں چینلز کو وزٹ کرنا, انہیں سبسکرائب کرنا, ان میں ویڈیوز دیکھنا نہ بھولیں. اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں, بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکے, اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں. ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک, شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں.